بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کنسٹرکشن گائیڈ بیاسمین ہاس میں خوش آمدید۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو کے اندر آپ کو پاکستان کے اندر برانڈڈ سٹیل کے ساتھ ساتھ پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر بننے والے سٹیل کے تازہ ترین ریٹ کے بارے میں بتائیں گے، اور آج کی ڈیٹ میں آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان کے اندر پر کے جی اور پر ٹن سٹیل کی قیمت کے اندر کتنا اضافہ ہوا ہے، اور آنے والے دنوں میں مزید بھی سٹیل کی قیمت کے اندر کتنا اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو برانڈڈ ٹی آر اور گارڈر کے بھی ریٹ اپ ڈیٹ کر دیے جائیں گے اس ویڈیو کے اندر۔ ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے کرم اسے لازمی سبسکرائب کریں، اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو پریس کر دیں۔ دوستو، یہ ویڈیو کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا آپ دوستوں کی طرف سے محبت ہوتی ہے، اور اس سے ہمیں بڑا ہی حوصلہ ملتا ہے، اور ہم مزید کوشش کرتے ہیں کہ آپ دوستوں کے لیے اور زیادہ سے زیادہ بہتر اور معیاری ویڈیوز بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کی جائیں۔ سب سے پہلے اگر برانڈڈ سٹیل کی بات کریں تو دوستو، آج کی ڈیٹ میں برانڈڈ سٹیل کی قیمت کے اندر 2000 روپے فی ٹن اضافہ کر دیا گیا ہے۔ ابھی بات کر لیتے ہیں اتحاد سٹیل کے آج کی ڈیٹ کے تازہ ترین ریٹ کی، اور سب سے پہلے ہم بات کریں گے 3 سوتر یا 10 mm سٹیل میں گریڈ 40 کے سٹیل کا ریٹ ہے 257 روپے پر کے جی یا 257,000 روپے پر ٹن، جبکہ گریڈ 60 کے سٹیل کا ریٹ 259 روپے پر کے جی یا 259,000 روپے پر ٹن۔ 4 سوتر یا 12 mm سٹیل جسے آدھی کا سریا بھی کہتے ہیں، گریڈ 40 کے سٹیل کا ریٹ ہے 255 روپے پر کے جی یا 255,000 روپے پر ٹن، جبکہ گریڈ 60 کے سٹیل کا ریٹ ہے 257 روپے پر کے جی یا 257,000 روپے پر ٹن۔ 5 سوتر یا 16 mm سٹیل میں گریڈ 40 کے سٹیل کا ریٹ ہے 255 روپے پر کے جی یا 255,000 روپے پر ٹن، جبکہ گریڈ 60 کے سٹیل کا ریٹ ہے 257 روپے پر کے جی یا 257,000 روپے پر ٹن۔ 6 سوتر یا 20 mm سٹیل میں گریڈ 40 کے سٹیل کا ریٹ ہے 255 روپے پر کے جی یا 255,000 روپے پر ٹن، جبکہ گریڈ 60 کے سٹیل کا ریٹ ہے 257 روپے پر کے جی یا 257,000 روپے پر ٹن۔ دوستو، یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 6 سوتر یا 20 mm سٹیل کو پونی کا سریا بھی کہتے ہیں۔ 7 سوتر یا 22 mm سٹیل میں گریڈ 40 کے سٹیل کا ریٹ ہے 255 روپے پر کے جی یا 255,000 روپے پر ٹن، جبکہ گریڈ 60 کے سٹیل کا ریٹ ہے 258 روپے پر کے جی یا 258,000 روپے پر ٹن۔ 8 سوتر یا 25 mm جسے 1 inch کا سریا بھی کہتے ہیں، کیونکہ اس کا ڈایا 1 inch کا ہوتا ہے، اس لیے عرف عام میں اسے 1 inch کا سریا بھی کہتے ہیں، گریڈ 40 کے سٹیل کا ریٹ ہے 255 روپے پر کے جی یا 255,000 روپے پر ٹن، جبکہ گریڈ 60 کے سٹیل کا ریٹ ہے 258 روپے پر کے جی یا 258,000 روپے پر ٹن۔ برانڈڈ سٹیل کے بعد دوستو، اب بات کر لیتے ہیں پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر سٹیل کے تازہ ترین ریٹ کی۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں لاہور کی۔ لاہور کے اندر 1 ٹن سٹیل کا ریٹ ہے 240,000 روپے، جبکہ کراچی کے اندر 1 ٹن سٹیل کی قیمت ہے 244,000 روپے، اور اسلام آباد کے اندر 1 ٹن سٹیل کی قیمت ہے 242,000 روپے، پشاور کے اندر 1 ٹن سٹیل کی قیمت ہے 237,000 روپے، گوجرانوالہ کے اندر 1 ٹن سٹیل کی قیمت ہے 238,000 روپے، جبکہ فیصل آباد کے اندر 1 ٹن سٹیل آپ کو ملے گا 239,000 روپے کا، اور راولپنڈی کے اندر آپ کو 1 ٹن سٹیل ملے گا 242,000 روپے کا، ملتان کے اندر آپ کو 1 ٹن سٹیل ملے گا 243,000 روپے کا، اور کوئٹہ کے اندر آپ کو 1 ٹن سٹیل ملے گا 246,000 روپے کا۔ دوستو، یہ تھے پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر بننے والے جو لوکل سٹیل ہیں ان کے آج کی ڈیٹ کے تازہ ترین ریٹ۔ ابھی اگر بات کر لیں ٹی آر اور گارڈر کی، تو سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں لوکل ٹی آر اور گارڈر کی۔ اور لوکل ٹی آر اور گارڈر میں ٹی آر کا پر کے جی ریٹ ہے 240 روپے سے لے کر 250 روپے پر کے جی کے درمیان، یعنی 240,000 روپے پر ٹن سے لے کر 250,000 روپے پر ٹن، جبکہ گارڈر کا ریٹ ہے 250 روپے پر کے جی سے لے کر 260 روپے پر کے جی کے درمیان، یعنی 250,000 روپے سے لے کر 260,000 روپے پر ٹن۔ جبکہ برانڈڈ ٹی آر اور گارڈر کی بات کریں، برانڈڈ ٹی آر اور گارڈر سے مراد وہ برانڈز ہیں جو کہ پاکستان کے اندر مشہور ہیں اور نامی گرامی ہیں، اور ان کا مال لوگ نام لے کر طلب کرتے ہیں، اور گارنٹی کے ساتھ یہ پراپر اے گریڈ کا مال ہوتا ہے۔ اس میں مغل سٹیل، امریلی سٹیل اور دیگر اس طرح کے بڑے بڑے نام شامل ہیں۔ برانڈڈ سٹیل کے اندر بات کر لیتے ہیں ٹی آر کے آج کے ڈیٹ کے تازہ ترین ریٹ کی، تو ٹی آر کا پر کے جی ریٹ ہے 250 روپے سے لے کر 260 روپے پر کے جی، یعنی 250,000 روپے ٹن سے لے کر 260,000 روپے پر ٹن۔ اور اسی طرح اگر گارڈر کی بات کریں تو اس کا پر کے جی ریٹ ہے 260 روپے پر کے جی سے لے کر 270 روپے پر کے جی کے درمیان، یعنی 260,000 روپے سے لے کر 270,000 روپے پر ٹن کے درمیان۔ دوستو، یہ تھے پاکستان کے اندر برانڈڈ سٹیل کے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر بننے والے لوکل سٹیل کے تازہ ترین ریٹ، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو میں نے اس ویڈیو میں ٹی آر اور گارڈر کے ریٹ بھی اپ ڈیٹ کر دیے ہیں۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو برائے کرم اسے لائک کر دیجیے گا، اور چینل کو ابھی تک اگر سبسکرائب نہیں کیا تو برائے کرم اسے لازمی سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ تمام ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ دوستوں کو بار وقت ملتے رہیں، اور آپ ان معلومات سے فائدہ اٹھاتے رہیں۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔